अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है आप खैरियत से भी होंगे और खुश भी होंगे। फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो हमने अपलोड की थी IRP फार्मूला के ऊपर, इंटेंशन, रिफ्लेक्शन एंड परसेप्शन। उसी के अंदर मैंने जिक्र किया था 5 लॉज ऑफ अबेंडनमेंट। आज की ये वीडियो पार्ट 2 है। ये पुरानी वीडियो का ही तसलसल है, वो पार्ट 1 था, ये पार्ट 2 है। और आज की वीडियो में हम उन लॉज के ऊपर जिक्र करेंगे जिनको कहते हैं 5 लॉज ऑफ अबेंडनमेंट। तो सबसे पहले जानेंगे अबेंडेंट का मतलब क्या है। अबेंडेंट का मतलब है छोड़ दिया, मीन्स के पूरी दुनिया ने छोड़ दिया, इस दुनिया में अकेले रह गए। और कहते हैं ना, जब बुरा वक्त आता है तो सबसे पहले अपने साथ छोड़ते हैं। तो आज उसी के ऊपर जिक्र करेंगे और इसके ऊपर भी जिक्र करेंगे कि साइकोलॉजी क्या बोलती है, जिसके अंदर मैं आपको डॉक्टर सुसैन की थ्योरी दूंगा। और अबेंडनमेंट के अंदर इस्लाम क्या बोलता है, दीन क्या बोलता है, दीन हमें क्या सिखाता है, अल्लाह ने हमें क्या सिखाया है। इस वीडियो का आगाज़ करेंगे हज़रत अली के कॉल से। हज़रत अली फरमाते हैं कि मैंने तो अपने इरादों को टूटने के बाद ही अपने रब को जाना। मतलब कि जब ज़िंदगी में इरादे टूटते हैं, जब लोग छूटते हैं, तभी इंसान को पता लगता है कि दुनिया में अब ठहरना मुश्किल है। दुनिया में सबसे गैर यकीनी चीज़ ज़िंदगी है और सबसे यकीनी चीज़ मौत है। दुनिया में जब खैर आती है तो हम आपे से बाहर हो जाते हैं, और जब परेशानी आती है तो खौफ में मुब्तला हो जाते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं, एंजाइटी में चले जाते हैं। याद रखिएगा कि डिप्रेशन हमेशा पास्ट की बातों को याद करके होता है, पास्ट के रिग्रेट्स को याद करके होता है, और एंजाइटी हमेशा फ्यूचर के लिए होती है। इसलिए एंजाइटी को खौफ बोला जाता है। हम इंसान इतने गाफिल और इतने नादान हैं कि हम अगर रात सोते हुए कोई ख्वाब देख लें, डरावनी ख्वाब देख लें, तो उसमें डर जाते हैं और उड़ जाते हैं, डर के मारे थरथराने लगते हैं। मगर अफसोस कि हम अल्लाह के खौफ से और अल्लाह के डर से नहीं डरते। ढिठाई आ गई है हमारे अंदर, मजबूती आ गई है हमारे अंदर गुनाह कर कर के। तो आज हम इसी के ऊपर बात करेंगे कि हमने अपनी ये ढिठाई कैसे तोड़नी है, ये मजबूती को कैसे तोड़ना है और कैसे अपने अल्लाह के करीब जाना है। हम माइंड साइंसेस से भी समझेंगे, डॉक्टर सुसन एंड्रियो की थ्योरी से भी समझेंगे, और अल्लाह के जो अहकामात हैं उससे भी समझेंगे। डॉक्टर सुसन एंड्रियो, जिन्होंने सबसे पहली दफ़ा थ्योरी दी थी कि दरख्त पौधे आपस में एक दूसरे से बातें करते हैं। जब एक दरख्त को काट दिया जाता है तो दूसरे दरख्त को भी अफसोस होता है और वो आपस में बातें करते हैं, अपनी तकलीफ़ एक दूसरे से शेयर करते हैं। उन्हीं डॉक्टर सुसन एंड्रियो ने 5 लॉज ऑफ अबेंडनमेंट दी हैं, जिसको उन्होंने नाम दिया है स्विल, SWIRL, स्विल। स्विल को उन्होंने ऐसे डिफाइन किया है, सबसे पहले है S का मतलब है शटरिंग, शटर्ड, टूट जाना, बिखर जाना। ये अबेंडेंट की फर्स्ट स्टेज है। इसके अंदर इंसान बिल्कुल अंदर से ख़त्म हो जाता है, बिल्कुल बुरी तरीके से टूट जाता है। वो ये सोचने लगता है कि अब दुनिया के अंदर कुछ नहीं बचा, कोई मेरा साथ नहीं दे रहा, कोई मेरी फेवर नहीं कर रहा, कोई चीज़ मेरी फेवर के अंदर नहीं जा रही। हर चीज़ ख़त्म हो गई, हर रिश्ता ख़त्म हो गया, अपने मुझे छोड़ के चले गए। उसके बाद सेकंड स्टेज आती है W, विड्रॉल। विड्रॉल के अंदर इंसान सब के ऊपर शक करने लगता है। कोई अगर उसके पास मदद करने भी आए तो वो भी उसको शक की नज़र से देखता है। अगर उसका खुदा न खास्ता पार्टनर से कोई रिलेशन ख़त्म हो गया है तो दूसरा कोई अगर उसकी ज़िंदगी में आ रहा होता है तो उसको भी वो शक की निगाह से देखता है। ये विड्रॉल वाली सिचुएशन के अंदर आ जाता है। उसके बाद थर्ड स्टेज आती है I फॉर इंटरनलाइजिंग। मतलब वो समझता है, उसके अंदर सेल्फ डाउट पैदा हो जाता है। वो ये समझता है कि मैं ही गलत हूँ, सारी मेरी ही गलती है, जो कुछ गलत हुआ है वो मेरी वजह से हुआ है, कोई रिलेशन ख़त्म हुआ है मेरी वजह से हुआ है, बिज़नेस में तबाही आई है वो मेरी वजह से आई है। उसमें सेल्फ डाउट आ जाता है और वो हर चीज़ के अंदर अपने आप को ही कसूरवार समझता रहता है। उसके बाद फोर्थ स्टेज है रेज, मतलब शदीद गुस्सा, मतलब मैं सबसे लड़ लूँगा, मैं सबको मार दूँगा, ये वाली स्टेज आती है। या फिर खुदा न खास्ता है एक स्टेज और आती है कि या तो मैं इसको मार दूँगा या मर जाऊँगा।
اس میں کچھ لوگ جو خودکشی کرتے ہیں وہ اس ریج والی سٹیج کے اوپر ہوتے ہیں، مطلب بس ان کے اندر غصے کی آگ بھری ہوئی ہوتی ہے کہ اب نہیں چھوڑوں گا اب میں سب کو ختم کر دوں گا۔ یہ چاروں سٹیج سب کے اوپر آتی ہیں۔ جب بھی انسان کوئی ٹوٹتا ہے تو اس کے اوپر یہ چاروں سٹیج آتی ہیں، شٹرنگ، وڈرال، انٹرنلائزنگ، ریج۔ اس کے بعد جو سب سے امپورٹنٹ سٹیج ہے وہ ایل ہے۔ ایل کا مطلب ہے لفٹنگ۔ اس سٹیج کے اوپر انسان اپنے آپ کو لفٹ کرنے کے اوپر آتا ہے، وہ بولتا ہے اب میں باؤنس بیک کروں گا، اپنے اوپر یقین کرتے ہوئے، اللہ کے اوپر یقین کرتے ہوئے وہ باؤنس بیک کرنے کی ہمت کرتا ہے۔ جب وہ ان چاروں سٹیجز سے گزر جاتا ہے اور جب لفٹ کا وقت آتا ہے تو اس کو پتہ ہوتا ہے کہ میرا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے سوائے اللہ کے۔ اللہ کے اوپر اس کا یقین اور زیادہ پختہ ہو جاتا ہے، اور زیادہ کامل ہو جاتا ہے، اور وہ اللہ کی طرف جاتا ہے اور پھر وہ اللہ سے مدد مانگتا ہے۔ اس لیے ہر کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے کہ جو انسان باؤنس بیک کرتا ہے وہ اتنا زیادہ باؤنس کرتا ہے کہ جو چیزیں اس کے پاس پہلے اویلیبل نہیں تھیں، تباہ ہونے سے پہلے اگر اس کے پاس 4 گاڑیاں تھیں تو جب اس نے باؤنس بیک کیا تو اب اس کے پاس 8 گاڑیاں ہیں۔ پہلے اس کے پاس 1 گھر تھا، بٹ اس نے جب باؤنس بیک کیا اللہ کے اوپر یقین کر کے، اللہ کی طرف وہ گیا، تو اب اس کے پاس 2 گھر ہیں۔ اس میں سوچنے اور سمجھنے کی بات یہ ہے کہ اگر اللہ نے آپ کو بچایا ہوا ہے، آپ نہیں ٹوٹے ابھی تک، تو اپنے آپ کو توڑ لیں اور جان بوجھ کے اپنے آپ کو توڑ لیں اور اللہ کی طرف جائیں، اللہ سے معافی مانگیں اور اللہ کو بولیں کہ اللہ میاں تیرے علاوہ میرا کوئی نہیں ہے اور تو نہیں مجھے کھڑا کرنا ہے۔ سم ٹائمز انسان کاروبار میں ٹوٹ جاتا ہے، سم ٹائمز فیملی کی وجہ سے ٹوٹ جاتا ہے، کسی وجہ سے بھی ٹوٹے، وہ ٹوٹنے کے بعد اللہ کے قریب ہو جاتا ہے۔ میں نے آپ کو پہلے شروع کے اندر میں نے ایک حضرت علی کا قول پڑھا نا، میں نے تو اپنے ارادوں کے ٹوٹنے کے بعد ہی اپنے رب کو جانا ہے۔ تو اگر آپ نہیں ٹوٹے، اللہ نے آپ کو بچا کے رکھا ہے۔ انسان 2 طریقے سے ٹوٹتا ہے، یا تو خدا نہ خواستہ ڈپریشن اور انزائٹی اور اسٹریس لے کے کسی کرونک بیماری کی وجہ سے، یا پھر دنیا کے حالات کی وجہ سے، ٹھیک ہے۔ اگر اللہ نے آپ کو بچا کے رکھا ہوا ہے اور آپ ابھی تک نہیں ٹوٹے ہوئے تو اپنے آپ سے، ٹھیک ہے۔ اگر اللہ نے آپ کو بچا کے رکھا ہوا ہے اور آپ ابھی تک نہیں ٹوٹے ہوئے تو اپنے آپ کو جان کے توڑ لیں اور لوٹ جائیں اللہ کی طرف۔ اللہ نے میکینزم دیا ہوا ہے پورا، اسٹریس سے نکلنے کا، ڈپریشن سے نکلنے کا، نا امیدی سے نکلنے کا، بٹ ضروری ہے کہ فرسٹ تھا نا ایس، مطلب شیٹرڈ ہو جانا، ٹوٹ جانا، اللہ کے آگے اپنے آپ کو سرنڈر کر دینا، اللہ کے آگے اپنے آپ کو چھوڑ دینا کہ بس اللہ اب تو ہی ہے۔ مطلب ہم اپنی کارسازی چھوڑیں گے تو اللہ کی کارسازی دیکھیں گے نا۔ ہم اپنی کارسازی سے باہر آتے نہیں ہیں اور ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اللہ میاں ہمیں کوئی معجزہ دکھائے۔ اپنی انا تو توڑیں، اپنی ضد تو توڑیں، جبھی تو اللہ کوئی نہ کوئی حل نکالے گا۔ اللہ بہتر جانتا ہے ہمارے حق میں کیا چیز بہتر ہے۔ اللہ کے اوپر، اللہ کی طرف جائیں بالکل پختہ یقین کے ساتھ نا۔ اور یقین کیا ہے؟ یقین نور ہے اور شک اندھیرا ہے۔ تو انسان کو نور کی طرف جانا ہے نا، تو یقین کے ساتھ، پختہ یقین کے ساتھ۔ یاد رکھیے گا، علم ہر کسی کے پاس ہے بٹ نور ہر کسی کے پاس نہیں ہے، اور جس کے پاس علم بھی ہے اور جس کے پاس نور بھی ہے، اس کی باتیں دل میں اترتی ہیں، اس کی باتیں انسان کو جگاتی ہیں۔ تو اب یہ لفٹ کرنے کا موقع ہے۔ اٹھیں، جاگیں، سوچیں، اپنے بارے میں سوچیں، پھر اللہ کے بارے میں سوچیں کہ اللہ نے مجھے بنایا کیوں ہے، مجھے بھیجا کیوں ہے اس دنیا کے اندر۔ سمجھیں اس بات کو کہ دنیا کی سب سے غیر یقینی چیز زندگی ہے اور یقینی چیز موت ہے۔ ہر کسی نے مرنا ہے اور اللہ کے پاس جانا ہے۔ اشفاق احمد صاحب کے پاس ایک شخص آیا اور بولا، اشفاق صاحب کوئی ایسی ٹپ دے دیں جس سے زندگی آسان ہو جائے۔ تو اشفاق احمد صاحب بولے، تمہیں میں کوئی ایسی ٹپ نہ دے دوں جس سے موت آسان ہو جائے؟ تو وہ شخص بولا، وہی ٹپ دے دیں۔ تو اشفاق صاحب بولے، جاؤ جا کے کسی کی زندگی آسان کر دو۔ اس بات کا لب لباب یہ ہے کہ آپ جو چیز دیں گے وہ چیز ریٹرن میں آپ کے پاس پلٹ کے آئے گی۔ آپ کسی کو پیسہ دیں گے، آپ کے پاس پیسہ ریٹرن میں ڈبل ہو کر آئے گا۔ کسی کی زندگی آسان کریں گے، اللہ میاں آپ کی زندگی آسان کرے گا۔
اللہ نے جو کچھ عطا کیا ہے اس کو مل بانٹ کے کھائیں اور لوگوں میں بانٹیں. ہر چیز کے لیے اللہ کا شکر ادا کریں. اللہ نے جو مخلوق بنائی ہے اس کے لیے زندگی میں آسانیاں پیدا کریں. اللہ آپ کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کرے گا. امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, اس چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹس دینا نہ بھولیں. تھینک یو سو مچ. ہیو اے گڈ ڈے, ہیو اے گڈ لائف. خدا پامان.